بهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلى كل من دعا بدعوتي واستن بسنتي واهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربي أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم أيدنا بتأييدك، اللهم أيدنا بتأييدك، اللهم أيدنا بتأييدك يا رب العالمين. مٹ جائے گناہوں کا تصور ہی جہاں سے اقبال، اگر ہو جائے یقین کہ اللہ دیکھ رہا ہے. مٹ جائے گناہوں کا تصور ہی جہاں سے اقبال، اگر ہو جائے یقین کہ اللہ دیکھ رہا ہے. دل پاک نہیں تو پاک ہو ہی نہیں سکتا انسان، دل پاک نہیں تو پاک ہو ہی نہیں سکتا انسان، ورنہ ابلیس کو بھی آتے تھے وضو کے فرائض بہت. دل پاک نہیں تو پاک ہی نہیں ہو سکتا انسان، ورنہ ابلیس کو بھی آتے تھے وضو کے فرائض بہت. سر جھکانے سے نمازیں ادا نہیں ہوتی، سر جھکانے سے نمازیں ادا نہیں ہوتی، جھکانا سر جھکانا پڑتا ہے عبادت کے لیے، یعنی سب کچھ جھکانا پڑتا ہے عبادت کے لیے، تن من دھن سب کو جھکانا پڑتا ہے عبادت کے لیے، من جھکانا پڑتا ہے عبادت کے لیے. اقبال نے توڑ دی تسبیح اس لیے، اقبال نے توڑ دی تسبیح اس لیے، کیا گن گن کے نام لو اس خدا کا، کیا گن گن کے نام لو اس خدا کا جو بے حساب دیتا ہے. اقبال نے توڑ دی تسبیح اس لیے، کیا گن گن کے نام لو خدا کا جو انگنت دیتا ہے، جو بے حساب دیتا ہے. کوئی عبادت کی چاہ میں رویا، کوئی عبادت کی راہ میں رویا، کوئی عبادت کی چاہ میں رویا، کوئی عبادت کی راہ میں رویا. عجیب ہے یہ نماز محبت کا سلسلہ اقبال، عجیب ہے یہ نماز محبت کا سلسلہ اقبال. کوئی کوئی قبلہ کر کے رویا، کوئی کوئی قضا کر کے رویا، کوئی ادا کر کے رویا، کوئی قضا کر کے رویا، کوئی ادا کر کے رویا. عجیب ہے یہ نماز محبت کا سلسلہ اقبال، کوئی قضا کر کے رویا، کوئی ادا کر کے رویا.
اللہ تعالی ہمیں شریعت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے ان اشعار کے ذریعے سے امت مسلمہ کو عبادت کی حقیقت سمجھانا چاہتے ہیں. صرف و صرف ہم لوگوں کا نماز پڑھ لینا، ذکر کر لینا، یہ مقصد زندگی نہیں ہے، اور نہ ہی زندگی کے تمام مسائل اس سے حل ہوتے ہیں، نہ ہی عبادت کا تقاضا اس سے حل ہوتا ہے. حقیقت میں دیکھا جائے تو تمام عبادتیں، تمام ریاضتیں، جو کچھ ہم لوگ اللہ کے سامنے انجام دیتے ہیں، یہ سب کے سب ایک اعتبار سے ہیچ ہے، بالکل کم درجے کی چیز ہے جی اس احسانات کے مقابلے میں جو اللہ تعالیٰ نے بندوں پر کیا ہے. قرآن پاک میں اللہ نے حکم دیا احسن کما احسن اللہ الیک، ارے بھائی ایسا احسان کا معاملہ کرو جیسے اللہ نے تمہارے ساتھ احسان کا معاملہ کیا. اب ہم ذرا غور کریں، اللہ نے جو ہمارے ساتھ احسان کا معاملہ کیا ہے وہ کس طرح کا احسان کا معاملہ کیا؟ کیا اللہ تعالی ہمیں گن گن کر دے رہا ہے؟ صرف سانس ایک اللہ کا ایسی نعمت ہے اور ایسا احسان ہے، سانس کا احسان، کہ بندہ اگر زندگی بھر صرف سانس کے احسانات کا بدلہ ادا کرنا چاہے تب بھی ادا نہیں کر سکتا. اس لیے اللہ تکابیر فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ تو ہمیں انگنت دیا اور ہم جو کچھ کر رہے ہیں وہ گن گن کے کر رہے ہیں، نمازیں گن گن کر پڑھتے ہیں، روزے گن گن کے رکھتے ہیں، زکوٰۃ گن گن کے دیتے ہیں، اور اللہ کے راستے میں صدقہ گن گن کے عطا کرتے ہیں، اور ہم جو کچھ کرتے ہیں اسے گن گن کے رکھتے بھی ہیں. گن گن کے کرنا، گن گن کے رکھنا، گن گن کے بتانا، گن گن کے احسان جتلانا، یہ سب کے سب ہماری وہ حرکتیں ہیں جو حرکتوں کو مد نظر رکھ کر ذرا ہم سوچیں، اللہ تعالی جو ہم سے کہتا ہے حل جزاء الاحسان الا الاحسان، کیا احسان کا بدلہ احسان ہی ہوتا؟ کیا مطلب؟ اللہ نے جب بغیر گنے کے انگنت احسانات ہم پر کیے ہیں تو ہمارے اوپر بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اللہ کی عبادت، اللہ کے راہ میں قربانی، اللہ کا ذکر، اللہ کے کلام کی تلاوت، اللہ کے لیے جو کچھ ہم کرنا چاہتے ہیں وہ سب عمل بغیر گنے کے ہم عطا کریں. اس میں گنے نہ، اس میں گننا یہ اللہ جل جلالہ امن والہ کی شان کے بالکل مخالف بات ہے. اللہ جیسے گننا پسند نہیں کرتا تو اسی طریقے سے اللہ کے بندے پر بھی یہ ضروری ہے کہ وہ ہرگز نہ گنے. کوئی بھی چیز ہو، کوئی بھی بات ہو، کوئی بھی اس کے سامنے حالات آئے، انگنت، اتنی قربانی دو، اتنی قربانی دو، اتنی قربانی دو کہ کوئی بھی قربانی دو، اس میں ہم یہ سوچ کر قربانی دیں کہ ہماری زندگی میں اللہ کے احسانات انگنت ہیں، تو قربانی بھی ہم انگنت دیں گے. انگنت قربانی جو بندہ دیتا ہے، اللہ رب العزت انگنت اس بندے سے خدمت بھی لیتی ہے. تو انگنت قربانی اللہ جل جلالہ امن والہ کے سامنے
کم از کم ارادے کے طور پر تو بندے کو کرنا چاہیے. ایک ہوتی ہے قربانی ارادے کے ساتھ, ایک ہے بغیر ارادے کے. اللہ تعالیٰ کے راہ میں اللہ نے جتنے سانس دیے وہ تمام سانسوں کو اگر ہم تولیں, ہم اپنوں کے لیے کتنا جیے ہیں, اللہ کے لیے کتنا جیے. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری زندگی کے تمام مسائل کو اللہ کے رسول علیہ السلام نے عبادت بنا دی. تجارت بھی عبادت ہے, خدمت بھی عبادت ہے, معاشرہ بھی عبادت ہے, معاملات بھی عبادت ہے, بچوں کی تربیت عبادت ہے, شوہر کی خدمت عبادت ہے, گھر کی صفائی عبادت ہے, اور اچھا سلوک کرنا عبادت ہے, اچھے اخلاق سے پیش آنا عبادت ہے, مسکرا کر بات کرنا عبادت ہے, گھر کے اندر ادب سے رہنا عبادت ہے, اپنے آپ کو متواضع بنا کر رکھنا عبادت ہے, اپنے آپ کو محنتی بنانا عبادت ہے, ہر وقت میں اپنے آپ کو مصروف رکھنا عبادت ہے, اپنے زندگی کو قیمتی بنانا عبادت. فرمایا اس کے برخلاف اگر کوئی وقت کے لمحات کو گزارتا ہے, ان وقت کو ضائع کرتا ہے, وقت کو ٹالتا ہے, وقت کو کی قدرداری نہیں کرتا, یہ نافرمانی ہے. ایک طرف فرما برداری اور ایک طرف نافرمانی. فرما برداری کسے کہتے ہیں, نافرمانی کسے کہتے ہیں؟ فرما برداری کہتے ہیں اللہ کی مان کر چلنے کا نام فرما برداری ہے, نافرمانی اللہ کی نام ماننے کا نام نافرمانی ہے. اس لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے عبادت کی فہرست کو مختصر نہیں بنایا, جیسے آپ نے شہادت کی فہرست مختصر نہیں بنائی. شہادت کی فہرست بھی مطول ہے, شہادت کی فہرست بھی لمبی ہے, شہادت کو آپ نے وسعت دی ہے. اسی طرح اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے عبادت کو بھی وسعت دی ہے. عبادت صرف اللہ کے سامنے جھکنے کا نام نہیں, جیسے کہ میں نے اشعار پڑھ کر سنایا, حضرت علامہ اقبال علیہ الرحمہ کے اشعار. علامہ اقبال علیہ الرحمہ نے جن اشعار کے ذریعے سے ہم لوگوں کو جو حقیقت حال سمجھانے کی کوشش کی, وہ حقیقت حال بالکل واضح ہے. واضح طریقے سے حقیقت کو سمجھایا. کس طرح؟ وہ اس طرح کہ انسان کہیں یہ نہ سمجھ جائیں کہ ہم لوگ جو کچھ کر رہے ہیں وہ بہت کچھ کر رہے ہیں. علامہ اقبال یہ بتانا چاہتے ہیں کہ تم جو کر رہے ہو وہ تو دیگر لوگ بھی کیا کرتے تھے, تمہارا کیا کمال. فرمایا کہ دل پاک نہیں تو پاک ہو ہی نہیں سکتا. یہ جو لفظ ہے اس کا مطلب کیا؟ جو کچھ آپ عمل کرو اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرو, ورنہ حرم میں کوئی آدمی چلا گیا, مکۃ المکرمہ میں حاضر ہو گیا اور ماشاءاللہ کعبے کے قریب پہنچ گیا, اگر دل گندا ہے تب بھی وہ وہاں جا کر پاک نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اس کے دل کی گندگی, اس کے دل کی غلاظت, اس کی دل کی تباہی, اس کے دل کے اندر کا کینہ, اس کے دل کے اندر کا بغض, اس کے دل کے اندر کی غیبتیں, اس کے دل کے اندر کی عداوت اس انسان کو پاک نہیں کر سکتی. اس لیے کہا کہ پہلے دل پاک کرو. پاک دل کے ساتھ پکارے جانے والا ذکر, پکارے جانے والی دعا, کی جانے والی دعا, مانگی جانے والی دعا, کی جانے والی عبادتیں, کرنے رکوع جو کیا جائے, سجدہ جو کیا جائے, اور تلاوت جو کی جائے, روزہ جو رکھا جائے, دل اگر پاک ہے اللہ رب العزت اس کا مقام کہیں سے کہیں بڑھا دیتے ہیں. اسی لیے علماء فرماتے ہیں پاک دل کے ساتھ کیے جانے والا تھوڑا سا عمل بھی اللہ کے نزدیک بہت ہے, بہت ہے.
ناپاک دل کے ساتھ کیے جانے والے زیادہ سا عمل بھی وہ کم ہے، ہیچ ہے، بیکار ہے۔ اس لیے جو عمل ہم کریں وہ پاک دل کے ساتھ کریں، پاک من کے ساتھ کریں، دل پاک ہو۔ نماز پڑھ رہے ہیں، دل کے اندر قدورت ہے۔ وَتَحِيرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَرُكْعِ السُّجُودِ۔ اللہ نے قرآن پاک میں حکم دیا میرا گھر پاک رکھو۔ علماء فرماتے ہیں گھر پاک رکھنے کا مطلب صرف مصلی پاک رکھنا نہیں ہے، بلکہ گھر پاک رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کا عرش وہ مؤمنین کا دل ہے۔ لا يسعني ارضي ولا سمائي ولكن يسعني قلب عبدي مؤمن۔ مجھے نہ آسمان سما سکتے ہیں نہ زمین سما سکتی ہے، مجھے اگر کوئی چیز سما سکتی ہے وہ ایمان والے کا دل سما سکتا ہے۔ تو اس سے یہ پتہ چلا کہ ایمان والے کا دل جب سمائے گا تو دل کو پاک رکھنا چاہیے، دل کو کبھی گندا نہ کریں۔ رمضان المبارک کا مہینہ معدے کو پاک رکھ کر دل کو پاک کرنا مقصود ہے، معدے کو پاک رکھ کر دل کو پاک کرنا مقصود ہے۔ چنانچہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے معدے کے بارے میں بھی یہ فرمایا، فَإِن صَلُحَتْ صَلُحَ الْجَسَدُ كُلُّهُ فَإِن فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ۔ اسی طرح أَلَا إِنَّ فِي الْجَسَدِ لَمُضْغَةً فَإِن صَلُحَتْ صَلُحَ الْجَسَدُ كُلُّهُ فَإِن فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ۔ دونوں جگہ پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دل کا ذکر فرمایا، ایک ہی جملہ، گویا معدے کی پاکی سے بدن پاک، دل کی پاکی سے بھی بدن پاک۔ تو اب کرنا کیا چاہیے؟ کرنا یہ ہے کہ مقصد روزہ دل کی صفائی ہے، مقصد روزہ دل کی صفائی ہے۔ ورنہ بھئی جانکاری ہو تو شیطان بھی کرتا تھا، شیطان کو بھی بہت ساری باتوں کی جانکاری تھی۔ ورنہ ابلیس کو بھی آتے تھے وضو کے فرائض بہت، ورنہ ابلیس کو بھی آتے تھے وضو کے فرائض بھی بہت۔ تو شیطان کو بہت ساری چیزیں معلوم تھی، تو وہ کوئی کمال کی بات تھوڑی ہے۔ کوئی چیز کا معلوم ہو جانا کمال نہیں ہے، دل کا پاک رکھنا، دل کا پاک رکھنا ہر اعتبار سے، ہر اعتبار سے۔ سوئے زن، برا خیال، برا سوچ، بری نظر، برے فکریں، برے جذبات، برے خیالات، یہ سب سے منع کیا گیا ہے۔ تو ہم دل کو پاک رکھیں گے، اور جہاں تک ہو سکے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرے پاس میرے صحابہ اکرام کی برائیاں مت کیا کرو، میرے پاس میرے صحابہ کی برائیاں مت کیا کرو۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے برائیاں کرنے سے منع کر دیا۔ کیوں منع کیا؟ وہ اس لیے منع کیا تاکہ دل پاک رہے، دل پاک رہے۔ تو ہم بھی اس بات کی کوشش کریں کہ الٹی سیدھی باتیں نہ کریں، دل پاک رکھیں، دل پاک رکھیں، دل پاک رکھیں۔ اللہ ہمیں شریعت کے دل کو پاک فرمائے۔ اس کے لیے ہارٹ کلینر ذکر ہے، ہارٹ کلینر وہ ذکر کیا کریں۔ جو شخص ہارٹ کلینر ذکر کرتا ہے اس کا دل پاک ہوتا ہے۔ لا الہ الا اللہ جو ذکر ہے، یہ ذکر تجدید ایمان کا ذکر ہے۔ اس کے ساتھ کیا کریں؟ لا محبوب الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا محبوب الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ مطلوب ہے، مقصود ہے، محبوب ہے،
موجود ہے لا موجود الا اللہ لا مقصود الا اللہ لا محبوب الا اللہ لا مطلوب الا اللہ لا الہ الا اللہ یہ ہارٹ کلینر کی تسبیحات ہیں یہ پڑھتے رہیں اور ہر ایک کے بارے میں زیادہ اوور نہ سوچیں اوور بعض لوگوں کو سوچنے میں اتنا لگ جاتے ہیں کہ بھئی وہ ہوتا کچھ نہیں ہم خاص سوچتے رہتے ہیں ایسا بولے ہوں گے ایسا کیے ہوں گے ایسا بول کرتے ہوں گے بدگمانی بد خیال بد سوچ بد فکر بد جذبات یہ سب انسان کو تباہ کر دیتے ہیں ہم پاک رہیں تاکہ اللہ پاک کا رشتہ ہمارے ساتھ پاک رہے رسول پاک کا رشتہ ہمارے ساتھ پاک رہے قرآن پاک کا رشتہ ہمارے ساتھ پاک رہے شریعت پاک کا رشتہ ہمارے ساتھ پاک رہے دین پاک کا رشتہ ہمارے ساتھ پاک رہے تاکہ ہم جب مریں تو پاک موت مریں پاک جنازہ پاک بدن پاک دل پاک نظر پاک سوچ والا بن جائے اس کے لیے تزکیت النفس نفس کو پاک کرو کہا گیا اس لیے ہم سب نیت کریں انشاءاللہ نفس کو پاک رکھیں گے اپنے آپ کو بھی پاک خیال والا پاک سوچ والا پاک فکروں والا پاک جذبات والا پاک نیتوں والا بنائیں گے اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے اپنے کرم سے ہمیں سحریے کو اپنے فضل سے پاک کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہر طرح کی گندگیوں سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔